आप देख रहे हैं उर्दू न्यूज पाकिस्तान। السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ مجھے اچانک ہو گیا، اس کی وجہ سے میں بہت معذرت خواہ ہوں، میں اپنے پروگرام پورے نہیں کر سکتا۔ آپ سب سے معافی چاہتا ہوں اور دعا کی درخواست کرتا ہوں۔ میری تو تمنا تھی یہ ساری جگہ میرے بات ہو جاتی آپ کے شوق کو دیکھ کر، لیکن بہت مجبوری سے میں یہ معذرت کر رہا ہوں۔ اللہ تعالیٰ مجھے صحت دے، آپ سب سے دعا کی درخواست ہے۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ مجھے اچھا، اس کی وجہ سے میں بہت معذرت خواہ ہوں، میں اپنے پروگرام پورے نہیں کر سکتا۔ آپ سب سے معافی چاہتا ہوں اور دعا کی درخواست کرتا ہوں۔ میری تو تمنا تھی یہ ساری جگہ میرے بات ہو جاتی آپ کے شوق کو دیکھ کر، لیکن بہت مجبوری سے میں یہ معذرت کر رہا ہوں۔ اللہ تعالیٰ مجھے صحت دے، آپ سب سے دعا کی درخواست ہے۔ السلام علیکم۔